أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرینڈ السلام علیکم، امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ آج ہم بات کریں گے یوٹیوب ٹیکس کے بارے میں۔ تو فرینڈ یوٹیوب ٹیکس کے بارے میں، تو فرینڈ آپ نے جانا ہے گوگل پہ جانا ہے۔ گوگل پہ جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ سرچ بار میں جانا ہے۔ سرچ بار میں جانے کے بعد یہاں پہ کرنا ہے کلک وائی ٹی ایس ای او سیو ٹولس، وائی ٹی سیو ٹولس، ٹھیک ہو گیا۔ اس کو آپ نے کرنا ہے کلک۔ کلک ہونے کے بعد آپ کو یہ کچھ اس طرح سے شو ہوگا، جنریٹ ہیش ٹیگز فار یوٹیوب، یعنی آپ کے یوٹیوب ویڈیو کے لیے کون سے ٹیگز ٹھیک رہیں گے۔ تو ہم یہاں پہ فسٹ والے کو اوپن کرنا ہے۔ فسٹ والے کو یہاں پہ کلک کرنے کے بعد جو آپ نے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے اس کا کوئی ایک ٹیگ یہاں پہ دینا ہے، کوئی ایک ٹیگ ہم یہاں پہ دے لیتے ہیں۔ ہم یہاں پہ دیتے ہیں ہاؤ ٹو رینک یوٹیوب ویڈیو، ٹھیک ہو گیا۔ آپ اس کو یہاں پہ کرنا ہے ٹیگز پہ کرنا ہے کلک۔ یہ ٹیگز پہ کلک کرنے کے بعد ہمیں کچھ ٹیگز شو کرے گا، تو پھر یہ جو والے ٹیگز یہاں پہ آئیں گے وہی ٹیگز آپ نے، یہ بھی یہاں پہ نہیں آ رہا، یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا ہے، ٹیگ اچھا یہاں پہ ٹیگ نیم سرچ کرنا، ٹھیک ہوگا۔ ہاؤ ٹو رینک یوٹیوب ویڈیو، یہ ٹیگ نیم ہم نے سرچ کر لیا۔ اب یہاں پہ کچھ ٹیگز شو کرتا ہے، پھر آپ نے وہی ٹیگز کو کر لینا ہے کاپی۔ آپ نے کال نائن کو کاپی کرنا، ابھی یہاں پہ شو نہیں کہا، چلے ہم کئی اور کرتے ہیں سرچ، یہ بھی تھوڑا سا بزی ہے، یہ بھی بزی ہے اس لیے نہیں شو کر رہا۔ تو فرینڈ یہ آپ ایک بار یوز کریں پھر آپ کو پتہ چل جائے گا یہ بالکل ریئل ہے، یہ کوئی فیک نہیں ہے۔ یہ بھی تھوڑا سا ٹائم، یہ بھی تھوڑا سا گڑبڑ کر رہا ہے۔ اب اس کو ہم ری اسٹارٹ کرتے ہیں، پیج کو ری اسٹارٹ کیا تو اب یہاں پہ چیک کر لیتے ہیں جنریٹ ٹیگز کو۔ یہ ابھی یہ یہاں پہ شو نہیں کرا، کوئی تھوڑا سا مسئلہ والا ہے اس کو جنریٹ ٹیگز انصاف امداد پروگرام، تو اب یہاں پہ شو نہیں کر رہا، ابھی تھوڑا سا ٹائم لے رہے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو کچھ ٹیگز وغیرہ شو ہوں گے فرینڈ یہاں پہ، پھر آپ نے انہیں ٹیگز کو کر لینا ہے کاپی ٹیگ، پھر آپ نے جو ویڈیو بھی اپلوڈ کر رہے ہیں اس میں آپ نے کر دینا جا کے ایسٹ، تو پھر آپ کی یوٹیوب ویڈیو وائرل ہو جائے گی۔ تو تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ۔